برطانوی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایک بھارتی نیار شہری کے وزیر اعظم بننے پر انڈیا میں جشن منایا جا رہا ہے۔ یاد رہے کہ برطانیہ کے نئے وزیر اعظم رشی سونک ہندو مذہب سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کے اباؤ اجداد بھارتی پنجاب سے آئے تھے۔ 42 سالہ رشی انڈین نیاد والدین کے ہاں انگلینڈ میں پیدا ہوئے۔ ان کے والدین مشرقی افریقہ سے لگ بھگ 6 عشرے قبل برطانیہ آئے تھے، جبکہ ان کے اجداد کا تعلق پنجاب سے تھا۔ رشی سونک کی اہلیہ اکشا مورتی ایک فیشن ڈیزائنر ہیں اور وہ انڈین ارب پتی نارائنا مورتی کی بیٹی ہیں۔ رشی سونک کے وزیر اعظم بننے کی خبر کو انڈین میڈیا نے شہ سرخیوں میں جگہ دی۔ اس وقت بھارتی میڈیا میں دھرتی کا بیٹا سلطنت کا حکمران بن گیا اور برطانویوں کو دیسی بگ باس مل گیا جیسی شہ سرخیاں چل رہی ہیں۔ ایسا برطانیہ کے نو آبادیاتی راج کے خاتمے کے ٹھیک 75 برس بعد ہو رہا ہے۔ انڈیا کی حکمران جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی کے ترجمان سدھانشو متل نے اس واقعے پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ کسی بھی انڈین شہری کے لیے اس سے بڑھ کر خوشی کا اور کوئی موقع نہیں ہو سکتا۔ اب ثابت ہو گیا ہے کہ دنیا ہندوؤں کو تسلیم کرنے لگی ہے۔ رشی سونک کی برطانیہ کا وزیر اعظم بننے کی خبر ایک ایسے وقت میں آئی ہے جب انڈیا سمیت دنیا بھر میں ہندو اپنا سالانہ تہوار دیوالی منا رہے ہیں اور یوں ان کی خوشی دو چاند ہو گئی ہے۔ برطانیہ میں موجود میڈیا اور پبلشنگ ہاؤس انڈیا INC کے چیف ایگزیکٹو منوج لدوا نے کہا کہ آج کے دن کی ایک علامتی حیثیت ہے۔ آج ہندوؤں، سکھوں اور جین مت کے پیروکاروں کے لیے بہت بڑا دن ہے اور ڈیوڈ کیمرون کے بیان کے ٹھیک 7 برس بعد آج ہمارے پاس ایک انڈین نیاد برطانوی وزیر اعظم آیا ہے۔ واضح رہے کہ 7 برس قبل برطانیہ کے سابق وزیر اعظم ڈیوڈ کیمرون نے انڈین وزیر اعظم نریندر مودی کے لیے منعقد ایک استقبالیے سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ وہ وقت زیادہ دور نہیں کہ ڈاؤننگ اسٹریٹ میں ایک برطانوی انڈین وزیر اعظم بیٹھا ہوگا۔ منوج لدوا نے کہا کہ رشی سونک ہماری کہانی ہیں۔ ایک بچہ برطانیہ میں پناہ گزین جوڑے کے ہاں پیدا ہوتا ہے اور وہ سخت محنت اور توجہ سے اسے بہتر زندگی کے اسباب مہیا کرتے ہیں، اسے اچھی اقدار اور تعلیم دیتے ہیں اور پھر ایک دن وہ اس ملک کے سب سے بڑے عہدے پر فائز ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ وہ دنیا کے بااثر ترین رہنماؤں کی صف میں شامل ہو جاتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ ہم سب کے لیے فخر کا لمحہ ہے۔ برطانویوں نے ہم پر 200 برس تک حکمرانی کی اور اب ان کا حکمران ایک انڈین ہے۔ دوسری جانب مبصرین زیادہ حقیقت پسندی سے اس پیش رفت کا تجزیہ کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ صرف 45 روز برطانیہ کی وزیر اعظم رہنے والی لز ٹرس کی طرح رشی سونک بھی کچھ ہفتوں سے زیادہ وزارت عظمیٰ نہیں سنبھال پائیں گے، لیکن ایک بات ثابت ہو گئی ہے کہ اب برطانوی سماج بہتری اور رواداری کی جانب بڑھ رہا ہے اور وہاں آپ کا مذہب یا نسل اہم نہیں، بلکہ اہم بات یہ ہے کہ آپ اس ملک کے شہری ہیں۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔